لاہور میں ایک نئے آرکیسٹرا کو جیز کی دنیا میں بڑی دلچسپی سے دیکھا جا رہا ہے. آرکیسٹرا میں شامل موسیقار تاہم اپنی تقدیر بدلنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں. پاکستان میں کلاسیکل موسیقاروں کو مشکلات کا سامنا رہا ہے. ان کا پیشہ تقریباً ختم ہو چکا تھا. اکثر پاکستانی فلموں کے لیے موسیقی ترتیب دیتے تھے, لیکن مذہب کے بڑھتے ہوئے اثر اور بھارتی فلموں کی آسان دستیابی کی وجہ سے اس پیشے سے منسوب لوگ اسے چھوڑ رہے تھے. لیکن سچل آرکیسٹرا بحالی کی کوشش ثابت ہو رہا ہے. جب میں نے آغاز کیا تو بہت تھوڑے لوگ تھے جو موسیقی سے منسلک تھے. ان کی معاشی حالت بہت خراب تھی. یہ پہلا بیج ہے جس سے پھل پیدا ہوا ہے. غلام عباس آج کل کام پر واپس جانے سے خوش ہیں. بچپن میں پولیو سے متاثرہ اس شخص نے اس سے پہلے موسیقی چھوڑ دی تھی. کئی برس تک وہ پرانے لاہور میں چائے بیچتے رہے. اب انہیں دوبارہ اپنا ٹیلنٹ دکھانے کا موقع مل رہا ہے. ہمیں امید ہے کہ بھی آگے ہمارے حالات بھی اچھے ہوں گے, اور جو ان سے ہم نے اپنے بچوں کو سکھلانا چھوڑ دیا ہے یہ میوزک, تو ان کو ہم دوبارہ واپس لائیں گے بچوں کو. سچل آرکیسٹرا نئی دھنیں ترتیب دے رہا ہے. ان کی پہلی البم پچھلے دنوں ریلیز کی گئی ہے. اس منصوبے نے محض روزگار ہی فراہم نہیں کیا بلکہ مستقبل کی امید اور بہترین موسیقی بھی دی ہے.